अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैट्रिक्स स्पेशल के एक एडिशन के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज हमारा मौजू है सूबा सिंध, वहाँ पे होने वाले बल्दियाती इंतखाबात और उससे पहले वहाँ जो सैलाब आए गुज़श्ता साल मौसम गर्मा में, और उसके असरात अभी भी लोग महसूस कर रहे हैं। कई जगहों पे पानी खड़ा है, और इस तमाम तर सूरत हाल के जायज़े के लिए आज हमने ज़हमत दी है सुहेल मेमन साहब को। बड़े नामवर सिंधी सहाफ़ी हैं, काविश अखबार में लिखते भी हैं, बैरूनी ज़राए इब्लाग के लिए भी वो काम करते हैं, और बड़ी इनकी नज़र है सिंध के मामलात पे। बहुत बहुत शुक्रिया सुहेल वक्त निकालने का। हम शुरू करते हैं बल्दियाती इंतखाबात से कि इन इंतखाबात में हमें आप अर्बन रूरल सिंध यानी जो देही सिंध है उस हवाले से बताइए कि वहाँ पे किस पार्टी ने क्या खोया, क्या पाया। पीपल्स पार्टी ने बड़ा दावा किया कि हमने क्लीन स्वीप कर दिया है, तो क्या ये वाकई क्लीन स्वीप हुआ है जो बिलावल जरदारी ने कहा, और ये कि वाक़तन पीपल्स पार्टी अब भी उतनी ही मजबूत है देही सिंध में जिस तरह आज से 10-15 साल पहले हुआ करती थी? सर बड़ी मेहरबानी, आपने मुझे मौका दिया। और एक्चुअली ये बल्दियाती जो इंतखाबात थे ये उसका दूसरा मरला था, जिसमें कराची डिवीज़न, हैदराबाद और इसके साथ मीरपुर ख़ास के कुछ अजला थे उसमें थी। और इस इलेक्शन में सबसे जो मेरे ख़्याल में पॉलिटिकली प्रोसीजर के हिसाब से नेगेटिव पॉइंट था वो ये था कि ये 24 घंटे पहले तक, इलेक्शन के 24 घंटे पहले तक अनसर्टिनिटी थी कि ये इलेक्शन होंगे या नहीं होंगे। कभी सिंध गवर्नमेंट ने ऐलान किया कि नहीं होंगे, कभी उनके जो अलाइज थे MKM वगैरह उन्होंने कहा कि नहीं होने देंगे, कोई अदालतों में चला गया, कोई इलेक्शन कमीशन में चला गया। सो 48 घंटों में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, गवर्नमेंट ऑफ सिंध और MKM और दूसरी पार्टियों के होंगे नहीं होंगे के 2-3 ऐलानात सामने आए, जिसकी वजह से ये मामलात लोगों के लिए कन्फ्यूजन था कि होंगे कि नहीं होंगे, नंबर 1। नंबर 2, शहरी इलाकों में MKM के जो धड़े थे, जो पार्टियां थी, बल्कि पार्टियां बन गई थी, वो सब इलाक़ में आ गईं और उन्होंने ऐलान किया कि इलेक्शन कराची में हम नहीं होने देंगे। और उनका क्लियर ऐलान था, क्योंकि उनको कुछ मुतालबात थे कि नई तकबंदी की जाए और नई हल्का बंदियाँ की जाएँ, और इलेक्शन कमीशन ने कहा कि उसका टाइम अभी नहीं है, वो सेंसस के बाद होंगी। अब आते हैं इंटीरियर में, तो मतलब सिंध के जो नादरन साइड है और जो हमारा जामशोरो डिस्ट्रिक्ट है उसकी साइड है, या मीरपुर ख़ास की तरफ है, बदीन डिस्ट्रिक्ट है, उसमें जो इलेक्शन, इसमें मोस्टली जो एरिया है वो फ्लडेड था। और अभी तक 6 महीने होने को है, अभी तक काफ़ी इलाकों में वहाँ से पानी नहीं निकला है। उन इलेक्शन में ये वोटिंग थी और उन्हीं उम्मीदवारों पे थी जिन्होंने बहुत से महीने पहले तक कागजात नामजदगी भरे हुए थे, और ख़ुद उनको भी यकीन नहीं होता था कि होंगे कि नहीं होंगे। इसलिए वर्क और इलेक्शन का जो प्रोसेस होता है वो नहीं रहा जो उसूलन या उमूमन होता है इलेक्शन में। एनीवे, इलेक्शन हुए हैं, बिल्कुल पीपल पार्टी ने सीटें जीती हैं, लेकिन पीपल पार्टी के काफ़ी हलकों में उनको ज़्यादा तो नहीं, लेकिन जहाँ भी उनको कुछ शिकस्त हुई है वो भी देखने के लायक है। मिसाल के तौर पर कासमाबाद हैदराबाद में एक कौम परस्त वर्कर ने सेनेटर मौला बख्श चांडियो के बेटे को BD इलेक्शन में हरा दिया। इसके साथ ही अमीर आज़ाद पवार सिंध यूनाइटेड पार्टी के हैं, उन्होंने वहाँ पे खोरवा बदीन में वहाँ के पीपल पार्टी के तालके के जो सदर थे उसको हरा दिया। इसी तरह अयाज लतीफ़ पलीजो साहब की पार्टी के 2 वर्करों ने कासमाबाद हैदराबाद में सीटें निकाली। जामशोरो में सिंध यूनाइटेड पार्टी और जामशोरो इत्तेहाद ने पीपल पार्टी को मुकम्मल शिकस्त दी है और पूरा ज़िला उन्होंने जीत लिया है। देखें, ये चीज़ें पीपल पार्टी के हिसाब से बहुत बड़ी हैं,
کیونکہ 15 سال سے وہ لوگ ایک اقتدار. ہاں میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ یہ کس ٹرینڈ کا اظہار ہے؟ ہاں پیپل پارٹی 15 سال سے بلا شرکت گہرے مکمل پاور کے ساتھ سندھ میں پاور میں ہے. پولیس اس کے پاس ہے, پیسہ ان کے پاس ہے, حلقے بندیاں جو چاہے مرضی سے کرتے ہیں, سرکاری مشینری ان کے ساتھ ہے, بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی کیش پیمنٹ کی جو قسطیں ہوتی ہیں وہ ان کے ساتھ ہیں, رستے روڈ جو بھی پیسے خرچ کرنے چاہیں ان کے پاس ہوتے ہیں, جس کو چاہیں اوپر کریں جس کو چاہے نیچے کریں, وہ سارا سسٹم ان کے پاس ہے. تو کیا سندھ میں جمہوریت اس انداز میں چل رہی ہے؟ سر بیسیکلی دیکھیں جمہوریت وہاں پہ پیکٹس میں چل رہی ہے. میں آپ کو بتاؤں پہلے تو ہوتا تھا کہ چلیں ٹھیک ہے عوام کے پاس جانا ہے, ابھی کیا ہوتا ہے کہ دیکھتے ہیں کہ ہر یونین کونسل میں کون سا بندہ ان کا اپنا ہے اور اس کو طاقتور بنانا ہے. اگر کسی حلقے میں ایم این اے کے حلقے میں 200 یوسیز ہیں تو وہ 200 بندوں کو اتنا طاقتور کر دیتے ہیں, ان کو پیسہ بھی دیتے ہیں, پولیس کی سپورٹ بھی دیتے ہیں اور دوسرے لوازمات دیتے ہیں, نوکریاں دیتے ہیں. بھائی یہ یونین کونسل میں تم خرچ کرو, یونین کونسل میں تم سے وہ جیتی ہوئی میں لوں گا. اس طرح کا ایک سسٹم بن گیا ہے اور اس میں ظاہر ہے جو سرکاری طاقت ہے, گورنمنٹ کی طاقت ہے, باوجود اتنے پیسہ اتنا بہت بڑی مقدار میں پیسہ ہے, اس کے سامنے کوئی خالی ہاتھ یا کوئی غریب ورکر یا کوئی غریب پولیٹیکل پارٹی والا مشکل سے کھڑا ہو سکتا ہے. اور اس صورتحال میں جن قومی ورکرز میں ان کو کہتا ہوں جو وہاں کے لوکل ہیں یا آزاد ہیں یا قوم پرست پارٹیوں سے ملحقہ ہیں, انہوں نے الیکشن لڑی ہے تو اور لڑکے جو جیتی ہے یہ بہت بڑی کامیابی ہے. یہ پیپل پارٹی بھلے کہے کہ ہم نے سویپ کر لیا ہے, لیکن ایک ایسی پارٹی جو اتنے سالوں سے اتنے بڑے اقتدار میں ہو اور ہر قسم کی سہولت اور ہر قسم کی مدد اس کو حاصل ہو, اس کے ہوتے ہوئے اگر وہ اس طرح کی یہ سیٹیں کہ اپنے لیڈروں کے ان کے بچے بھی ہار جائیں کچھ ہی صحیح, تو یہ ان کے لیے میرے خیال میں یہ کلین سویپ نہیں ہے. یعنی عوام کی طرف سے ایک ریجیکشن ہے, ان کو مسترد کیا جانا ہے. بھلے پیپلز پارٹی جیت گئی ہو لیکن ان کے ووٹوں میں کمی ضرور آئی ہے. آپ یہ بھی کہنا چاہ رہے ہیں, کچھ گزشتہ انتخابات کے حوالے سے کچھ بتا رہے تھے کہ کتنے ووٹ جو ہاری ہوئی پارٹیاں تھیں امیدوار تھے ان کو. یہ بالکل ریجیکشن بھی ہے اور یہ رد عمل بھی ہے, کیونکہ جو سندھ میں روٹ لیول کی کرپشن ہے وہ بہت زیادہ ہے. روٹ لیول کی کرپشن کے میونسپلٹی جو بھی میونسپلٹیاں ہیں وہاں پہ سندھ میں پوری کی پوری میونسپلٹیوں میں ٹھیک ٹھاک کرپشن ہے اور کیش منی نکالی جاتی ہے, یہ شہروں پہ خرچہ نہیں ہوتا ہے. اسپتالیں ہیں, اسپتالوں کا بجٹ ہے, اسکول ہیں, اسکولوں کا بجٹ ہے, اور کلچر کے نام پہ جو وہاں پہ میلے بنتے ہیں اور میلے لگائے جاتے ہیں 60 80 لاکھ ایک میلے کو بجٹ دیا جاتا ہے, 10 لاکھ خرچ کیا 70 لاکھ کہاں گئے, کوئی آڈٹ نہیں ہے, کوئی کچھ بھی نہیں ہے, اس سب کا رد عمل ہے. اور جب آڈٹ ہوا موٹر وے کی زمینیں خرید و فروخت کے لیے تو اس میں کیا پتہ چلا؟ سر یہ دیکھیں یہ کتنا بڑا عجیب قسم کا ڈیزاسٹر کہہ لیں, کرپشن کہہ لیں, کہ ڈپٹی کمشنرز ان کو پیسہ دیا گیا کہ آپ زمین خریدیں موٹر وے کی, وہ پورے کے پورے کیش پیسے لے کے, ایک تو جا کے ابھی مل ہی نہیں رہا, ایک گرفتار ہوا ہے اور وہ کیس سندھ اینٹی کرپشن میں ہے, اور وہ فیڈرل ایجنسیاں ایف آئی اے اور وہ کیونکہ یہ فیڈرل پیسے ہیں وہ جب چاہتی ہیں کہ ہماری طرف کیس ٹرانسفر کیا جائے تو سندھ گورنمنٹ نہیں اس کو ٹرانسفر ہونے دے رہی. اور ٹاک آف دا ٹاؤن ہے سندھ میں کہ یہ بھی اس لیے کیا جا رہا ہے کہ سندھ اینٹی کرپشن بالکل سندھ گورنمنٹ کے انڈر میں ہے اور وہ لوگ ان کو بچانا چاہتے ہیں. میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں سر, 2018 کے جنرل الیکشنز میں پیپل پارٹی نے ایم این ایس کی سیٹ پر, قومی اسمبلی کی سیٹوں پر پورے سندھ سے جو ووٹ لیے ہیں وہ تقریباً 34 لاکھ 35 لاکھ اور کچھ ہزار ہیں. اور جو اپوزٹ میں ہارنے والوں نے ووٹ لیے ہیں ظاہر ہے وہ ڈیوائیڈ ہو گئے مختلف پارٹیوں میں انڈیپینڈنٹ میں, لیکن ان کی مجموعی تعداد جو ہے وہ 61 لاکھ سے اوپر ہے, 61 لاکھ سے بھی زیادہ, 61 لاکھ اور کچھ ہزار ہیں. تقریباً یہ 25-26 لاکھ زیادہ ووٹ لیے ہیں ہارنے والوں کے. اگر ووٹ کا مینڈیٹ اگر ہم دیکھیں گے تو ووٹ کا مینڈیٹ پیپل پارٹی کو حاصل نہیں ہے, سیٹوں کا ہے, سسٹم کا ہے, لیکن ووٹ کا مینڈیٹ ان کو حاصل نہیں ہے. اچھا یہ بتائیں کہ جو سیلاب سے ہونے والے نقصانات تھے, کراچی سندھ کے کوئی 5 ڈویژن ہیں,
5 ڈویژن میں سے 2 ڈویژن جس کو آپ دیہی سندھ بھی کہہ سکتے ہیں، وہاں پہ کئی جگہ پہ اب بھی پانی کھڑا ہے، نقصان ہوا ہے. لیکن پیپلز پارٹی کے وزراء بشمول وزیر خارجہ بلاول زرداری وہ یہ کہتے رہے کہ صرف بحالی کے کاموں کے لیے $16 ارب کی ضرورت ہے صوبہ سندھ میں. تو یہ جو آپ سینیریو بتا رہے ہیں اس کانٹیکسٹ میں یہ $16 ارب کا مطالبہ کس حد تک جائز ہے، کس حد تک حقیقت پسندانہ ہے؟ سر دیکھیں، جو جن علاقوں میں تباہی ہوئی ہے سیلاب کی، اس میں کوئی شک نہیں کہ تباہی بالکل زبردست ہوئی ہے اور ڈبل زیرو ہو گئے. لوگوں کے مکانات، زمینیں ساری کی ساری تباہ ہو گئی. آپ کو پتہ ہوگا کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ پاکستان ریلوے اتنا عرصہ بند تھا. مین لائن کراچی سے جو لاہور نکلتی ہے ساری انڈر فلڈڈ تھی. اب یہ خیرپور کا جو ٹھری میروا اور نوشہر و فیروز کے ساتھ والا علاقہ ہے نواب شاہ تک، یہ دریائے سندھ کا جو لیفٹ بینک ہے یہ سارا انڈر واٹر تھا. ابھی بھی پانی ہے اور یہ بڑے شہر ہیں، ان میں لاکھوں مکانات ہیں وہ ٹوٹے ہوئے. رائٹ بینک کے آپ آ جائیں، لاڑکانہ سے شہداد کوٹ سے شروع کریں جا 7 تک، چھوٹے بڑے سب شہر جو ہیں، گاؤں، زمینیں، یہ سارے انڈر واٹر آ گئے اور ان میں بڑی تباہی ہوئی. اس کے بعد تھوڑا سا ہم ساؤتھ سندھ میں، لیکن ساؤتھ ایسٹ سندھ میں آئیں گے، اور وہ ہے ہمارا علاقہ سانگڑ سے نیچے کھپرو، میرپور خاص اور بدین، اور ان علاقوں کو جو آپ جنکشن کہہ لیں، اس علاقے میں بڑی تباہی آئی. وہاں پہ بھی پانی وہ وہاں پہ جو تباہی آئی وہ آئی LBOD کی وجہ سے، لیفٹ بینک آؤٹ فال ڈرین کی وجہ سے. اس نے وہاں پہ بہت بڑی تباہی. اچھا، یہ آپ بتا رہے ہیں کہ ایک تو LROD ہے، ایک LBOD ہے، ایک RBOD ہے. اور یہ ہے بنیادی طور پہ پانی کی نکاسی کے نظام ہیں. تو جب اتنے سارا سیلاب آیا تو نکاسی کے اس نظام نے کام کیوں نہیں کیا؟ سر یہ LBOD اور RBOD پرانا پروجیکٹ ہے. یہ 1998 یا 1997 سے، آئی ڈونٹ ہیو ایگزیکٹ ڈیٹ، بٹ مجھے پتہ ہے کہ انہی سالوں میں شروع ہوا تھا. اور دنیا پوری میں ہوتا ہے کہ جب ڈرین آؤٹ فال آپ بناتے ہیں وہ نیچے سے اوپر بنتے ہیں. اور لیکن ہمارے پاس پتہ نہیں کیا سسٹم ہے، کون سے انجینئر بیٹھے ہیں، کیا ان کی مینٹلٹی ہے. انہوں نے اوپر سے یہ پنجاب کا جو کنٹمنیٹڈ واٹر تھا، زہریلا مواد، پانی فیکٹریوں کا یہ وہ تھا، اس کو نکالنا تھا. تو یہ دریائے سندھ کے جو سیدھے ہاتھ پہ رائٹ بینک ڈرین فال بنایا گیا تھا، وہ جا کے سن کے پاس، جامشورو ڈسٹرکٹ میں سن کے پاس، وہ وہیں پہ پڑا ہوا ہے. اور لیفٹ بینک ڈرین فال بنایا گیا جو دریائے سندھ کے بائیں ہاتھ پہ تھا. اب یہ دونوں ڈرین فال بنائے گئے جو دونوں ابھی تک انکمپلیٹ ہیں، اور یہ اتنے سال ہونے کے بعد اربوں روپے کے پیسے ان کی طرف چلے گئے. وہ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی اس کی آرڈر نہیں ہے، اتنا بڑا پروجیکٹ کیسے چھوڑ دیا. اب جب پانی آتا ہے، ظاہر اوپر سے بنا ہوا ہے، وہ اسی ڈرین فال میں نکلتا ہے، تو وہ آگے جا کے نہ اس کو رستا ہے. اور پھر وہ اگر مثال کے طور پر میں آپ کو جو یہ نو کوٹ اور جھڈو میں جو تباہی آئی بدین کی سائڈ پہ اور اس پہ، وہ لیفٹ بینک ڈرین فال کی وجہ سے آئی. اس کی کیپیسٹی 4,000 ساڑھے 4,000 کیوسک ڈرین فال ہے واٹر کی، لیکن اس میں سے 12,000 پانی کیوسک گزرا تھا. ظاہر ہے وہ بند اس سے ٹوٹے اور آؤٹ فال ہو گیا. اس نے لاکھوں ایکڑ زمین اس کو جو ہے شہر کے شہر انہوں نے ڈبو دیے. تو یہی دونوں سائڈ پہ اس کا چکر چل رہا ہے. آپ کچھ اور بھی بتا رہے تھے کہ جو خاص طور پہ غیر مسلم علاقے ہیں، اس میں کھپرو تھا، نوکوٹ، میرپور خاص کے علاقے تھے، ضلع بدین کے علاقے تھے، کہ وہاں پہ بہت زیادہ نقصان ہوا. آبادی زیادہ تر غیر مسلم ہے، وہاں پہ بھی نقصان بھی زیادہ ہوا ہے. تو اس کی وجہ کیا ہے؟ سر میں اس علاقے میں نے پورا وزٹ کیا، میں نے اسٹوریز کی، فارن میڈیا کے ساتھ گیا ایک شہر میں. ایکچولی یہ جو علاقے ہیں کھپرو، نو کوٹ اور جھڈو اور ان سائڈ پہ بالکل پہلے سے ہی ولنریبل لوگ رہتے ہیں، پہلے سے ہی بہت غریب ہیں. اور اس میں کولی، مارواڑی اور یہ زیادہ تر غیر مسلم آتے ہیں، وہ بیچارے پہلے سے غریب ہیں.
फिर ये फ्लड आ गई तो उनका ना रोज़गार रहा, क्योंकि वो ज़मीनों में कभी कपास चुनते हैं, कभी मजदूरियाँ करते हैं, न उनका रोज़गार रहा, न उनके जो छोटे छोटे मकानात या झुग्गियाँ होती हैं न रही, वो सब रोडों पे आ गई। नवकोट जुडो रोड पे सर मैंने अपनी आंखों से देखा कि तकरीबन 50,000 लोग जो है वो रोड साइड पे थे। उनमें यकीन करें कि अक्सरियत बच्चों के पास अगर कमीज़ थी तो शलवार नहीं थी, अगर किसी को शलवार थी बच्चों को तो कमीज़ नहीं थी, और औरतों के पास मोस्टली तकरीबन मेजॉरिटी में किसी को भी मैंने जूती जो कहते हैं चप्पल नहीं देखी मैंने। वो बहुत गरीब है। नंबर 2, वो गैर मुस्लिम ज़्यादा हैं और ज़्यादातर निचली ज़ात जो हिंदुओं में होती हैं उससे ताल्लुक़ रखते हैं, इसलिए वो एग्रेसिव भी नहीं है। अगर हम राइट बैंक की बात करें, अगर कोई फूड का ट्रक चला जाता है या कोई फूड डोनेट करता है तो लोग एग्रेसिव हैं, लोग आ जाते हैं, अगर छीनने की भी कोशिश करते हैं। लेकिन उस साइड पे जो जुडो नवकोट में अगर कोई लेके जा रहे हैं कोई फूड का ट्रक या कोई सामान, तो वो बेचारे बस चुप करके लाइनों में खड़े होते थे कि कोई देगा, शायद वो खौफ में भी थे। तो इस इलाके में बड़ी हालत बहुत ही दुखदायक थी और बहुत ख़राब थी, और उसके लिए बिल्कुल आपने सही फरमाया कि वो लोग ज़्यादा पेन में थे। लेकिन इस तरह पानी क्यों गया, क्यों मुतासिर हुए? पानी सर वही बारिशों का था, उसका निकाल। एक तो मैंने आपको कहा कि लेफ़्ट बैंक आउटफॉल ड्रेन जो है ओवरफ्लो हुआ, पानी नहीं निकला। सबसे बड़ी बात, सिंध में जहाँ भी फ्लड हुआ है, ये वाटर देखिए फ्लड 2 किस्म, एक दरिया का था क्योंकि दरिया पहले ही चढ़ा हुआ था, और दूसरा जो दरिया में पानी के जो फ्लड का जो वाटर जाके दरिया सिंध में गिरता है, वो सारे के सारे ऑलमोस्ट सारे के सारे रास्ते जो हैं वो कब्ज़े में हैं। दरिया का जो निकाल है वो सारे वो ज़मीनें उनको किसी ने आबादी की हुई है, किसी ने बंद बनाए हुए हैं, ताकतवर लोगों के कब्ज़े में हैं। वो कब्ज़े 2010 के फ्लड के बाद भी, उसके बाद आपको पता होगा कि एक सुप्रीम कोर्ट का वाटर कमीशन बना था सिंध में, उसकी रिपोर्ट में सैकड़ों ऐसी जगहें मेंशन की हुई है, जनाब मुस्लिम हानी साहब जस्टिस थे उनकी रिपोर्ट में, जहाँ से पानी का जो निकाल था वो क्लियर करना था। उसमें क्लियरली बताया गया था कि नहीं तो तबाही आएगी, लेकिन न वो किसी ने क्लियर किया है, न अभी कर रहे हैं। और जो ताकतवर लोग हैं उनकी अपनी वहाँ पे ज़मीनें हैं, उनके अपने किसी के मकानात हैं, किसी के बंद किए हुए हैं। सो सिंध के लोग बस जी रहे हैं, कोई पुरसान हाल नहीं है। यानी अपनी ज़मीनें बचा लें, अपनी जायदादें पानी के रास्ते में बना लें, और जाके हम जनीवा में और न्यूयॉर्क में लोगों से भीख मांग रहे हैं क्लाइमेट जस्टिस के नाम पे कि हमारे साथ आप इंसाफ करें, क्योंकि कुदरत ने हमारे साथ बड़ी बेइंसाफ़ी की। हालांकि उनको, गैर मुल्कियों को ये नहीं बताया गया कि किस तरह हमने दरियाई रास्ते, नहरों के रास्ते वो बंद कर रखे हैं। आपने कहा कि बेचारे गरीब लोग हैं, बेबस हैं, बेसहारा हैं, जूते नहीं हैं, कपड़े पूरे नहीं पहने हुए हैं उन्होंने, लेकिन वोट फिर भी इन इलाकों में पीपल्स पार्टी को मिल जाता है, पीपल्स पार्टी जीत जाती है। इसका राज क्या है? सर देखें, वोट मैनिपुलेटेड है। वोट 15 साल का मुकम्मल इक़्तिदार है, 18वीं तरमीम के बाद बेइंतहा पैसा है, पुलिस का कंप्लीट पावर है, सरकारी मुलाजिम, सरकारी मशीनरी सब उनके पास हैं। उसके बाद भी वोट जो इनको एब्सोल्यूट 15 साल से आप पावर में हैं, आप कहते हैं लोग हम पे आशिक हैं, लेकिन वोटों की तादाद का मैंने आपको बताया कि पिछले जनरल इलेक्शन में हारने वालों के वोट इनसे ज़्यादा हैं। आप मुझे, इनको तो 15 साल का इक़्तिदार है, अगर आप किसी को 1 साल का इक़्तिदार वहाँ पे दे दें और फिर पीपल पार्टी वहाँ पे जीत के दिखाए, ये माजी में हो चुका है। आपको पता होगा जहाँ सादिक अली का वक्त था या अरबाब रहीम का वक्त था, दूसरे थे, तो ये पूरे सिंध में सिर्फ 1 सीट नाज़िम की जीते थे, वो भी टास पर, क्योंकि 2 वोट बराबर थे और 1 ज़िले में ये लोग जीते थे, बाकी सब हार गए थे। सो पावर और पावर कॉरिडोर की सपोर्ट और फेडरल इदारों की सपोर्ट और ये सब उनको मिला के उनको ताकतवर बनाते हैं। इस मामले में वो फिर उसको जमहूरियत का नाम देते हैं और वो जीत जाते हैं। ये इलेक्शन इसी तरह होता है। अब देखें कराची में भी आप देखें, कराची में जो ड्रेन के नाले हैं उन पे कब्ज़े हैं, उनमें अभी तो काफ़ी वहाँ पे क्लीनिंग हुई है, लेकिन उसके बावजूद मुकम्मल कब्ज़े में हैं, बिल्डिंगें बना ली हैं, पार्कों पे कब्ज़े किए हुए हैं, वो पानी बारिशों का निकलता नहीं है, इसलिए शहर डूबा रहता है। दोस्तों, आपने सुहेल मेमन की ज़बानी सुनी, बहुत सिंध के
طویل علاقوں میں دور دراز تک انہوں نے سفر کیا، سیلابوں کے بعد ویسے بھی سفر کرتے رہتے ہیں۔ تو ان کی گفتگو کا اگر ہم خلاصہ پیش کریں تو وہ یہی ہے کہ سندھ کی جمہوریت، سندھ کے عوام پیسے کے، اقتدار کے، پولیس اسٹیشن کے اور مقامی حکومتوں کے جو سرپنچ ہوتے ہیں ان کے تابع ہیں۔ سندھ کی جمہوریت بڑی ایک اپنے لحاظ سے ایک مخصوص جمہوریت ہے، جہاں پہ ووٹر نہیں بولتا بلکہ ووٹر کو دیا گیا پیسہ بولتا ہے۔ وہاں پہ اگر پانی 6 مہینے سے کھڑا ہے وہ بھی اس وجہ سے کہ جو نکاسی آپ کے انتظامات تھے، بڑے بڑے منصوبے تھے، وہ ابھی تک نامکمل ہیں۔ دوسرا، جو سینکڑوں میلوں پہ پھیلے ہوئے حفاظتی پشتے ہیں ان کی مرمت کے لیے ہر سال اربوں روپے مخصوص کیے جاتے ہیں، مگر وہ اربوں روپے بند بنانے پہ، محفوظ بنانے پہ، ان کے جو سوراخ ہو جاتے ہیں پلگ کرنے میں نہیں، بلکہ اپنے اثاثے بنانے میں، یا وہ دبئی چلے جاتے ہیں پیسے، یا نیو یارک چلے جاتے ہیں، یا کراچی میں ہی، سندھ ہی میں جائیدادیں بن جاتی ہیں۔ لہٰذا نقصان کس کا ہوگا؟ ان غریب عوام کا جن کے کندھوں پہ سوار ہو، کہ جن کا نام لے کے ہماری اشرافیہ یہ کہہ رہی ہے کہ جمہوریت بڑا خوبصورت انتقام ہے، سندھ میں جمہوریت زندہ باد۔